अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर राजा आतिफ जुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। वतन अज़ीज़ में पावर पॉलिटिक्स का एक खौफनाक मार्का शुरू हो गया है। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने किया था एक वार, लेकिन वो वार ताकतवरों को पसंद नहीं आया और ताकतवर बिगड़ गए। और जब ताकतवर बिगड़ गए तो नैब मुतहर्रिक हो गई, पुरानी फाइलें खुलनी शुरू हो गई। इस सारी कहानी के अंदर आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्लासिक किस्म की सियासी चालें नजर आएंगी। सामने की खबरें क्या हैं और उसके पीछे असल कहानी क्या है, हम आपके सामने कोई लगी लिपटी रखे बगैर खुलकर रखेंगे। मगर से पहले कि अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊं, मेरी न्यूज़ टू यू फैमिली से गुजारिश है कि शुरू ही में लाइक का बटन दबा दें और जो दोस्त पहली बार देख रहे हैं वो व्लॉग को देखें, सुने, पसंद आए तो ज़रूर लाइक भी करें और फिर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। प्रोग्राम का आगाज़ एक खबर से, और आपको इस खबर की जो पीछे चाल है वो भी आपको बताएंगे। खबर यह है कि एक टीवी चैनल है सुनो न्यूज़, उसमें तकरीबन 170 लोगों को बयक जुम्बिश कलम बरतरफ कर दिया गया, जैसा कि अक्सर मीडिया हाउसेस में होता है और इस बार भी हुआ। लेकिन वो कहते हैं कि वो चाल वो भी नहीं बदलते, हम भी उसी चाल में आ जाते हैं, यानी कि जो हमारे सहाफ़ियों के नुमाइंदे हैं। अब 170 लोग बरतरफ हुए और तनख्वाहें उनकी फंस गई। नतीजा क्या निकला? नतीजा ये निकला कि जितनी हमारी सहाफ़ती तंजीमें हैं उन्होंने इसमें मुतहर्रिक हुए और पार्लियामेंट की प्रेस गैलरी से भी वॉकआउट हुआ। जब पार्लियामेंट की प्रेस गैलरी से वॉकआउट हुआ तो फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि जो हमारे वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात हैं अताउल्लाह तारड़ साहब, वो प्रेस गैलरी में गए। वहाँ पर पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे भी मौजूद थे, मुस्लिम लीग नून के लोग भी उनके साथ मौजूद थे। वहाँ पर जनाब उन्होंने उनको राज़ी किया और ऐलान किया कि वो जनाब सुनो टीवी के इश्तहार बंद कर रहे हैं वफाकी हुकूमत की तरफ से, और वो बाकी चारों सूबों की हुकूमत से भी ये कहेंगे कि वो उनके इश्तहारात बंद करें जब तक वो आकर जो है वो सूरत हाल वाज़े नहीं करते कि मामला क्या है और दाद रसी नहीं होती बरतरफ सहाफ़ियों की। उस वक़्त तक ये जो उनके इश्तहार बंद रहेंगे। उन्होंने कहा कि एक और चैनल की भी 3 वहाँ की तनख्वाहें बंद हैं, उनकी इंतज़ामिया को भी हमने इस्लामाबाद बुलवाया है और उनसे भी हम बात कर रहे हैं कि मामले को हल करें। अच्छा, अब हुआ क्या? अब जब वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने ये ऐलान जब किया कि भाई सुनो टीवी के इश्तहारात बंद, तो बड़ी तालियां बजी, बड़ी वाह-वाह हुई, बड़ी बल्ले-बल्ले हुई। लेकिन इसके पीछे कहानी क्या है? होता ये है कि जब लोगों को बरतरफ किया जाता है, जब बिला जवाज़ बरतरफ किया जाता है, बल्क में बरतरफ किया जाता है, तो टीवी चैनल के मालिकान जो हैं वो एक चाल चला करते हैं। वो चाल क्या चलते हैं? वो ये करते हैं कि जिनको बरतरफ किया गया होता है, उनके वाजिबात रोक लेते हैं, उनकी तनख्वाहें रोक लेते हैं। तो फिर क्या होता है? फिर होता ये है कि जब यूनियन बीच में पड़ती है, हुकूमत पड़ती है, तो जनाब ये कहा जाता है कि जी बड़ा रिलीफ़ मिल गया, वो पैसे फँसे हुए जनाब इनके मिल गए। जिनकी नौकरियाँ गईं, जो नौकरियाँ गईं, उनको कोई बहाल नहीं करता। मामले को बड़ी खूबसूरती के साथ बरतरफियों से टर्न करके बकाया जात की वसूली तक कर दिया जाता है। यही आज अताउल्लाह तारड़ साहब ने भी किया कि जी जब तक इनके वाजिबात नहीं मिलते तब तक ये इश्तहारात बंद हैं। तो भाई इनको बहाल भी करवाएँ। अगर सुनो टीवी के मालिकान जो हैं वो चैनल नहीं चला सकते थे और इतने बंदे नहीं रख सकते थे, तो वो चैनल खोलते ही ना। अब हम अगर कहें परफॉर्मेंस की बात, तो 170 बंदों की परफॉर्मेंस इकट्ठी तो नहीं खराब हुई होगी। अच्छा, अब ये जो चीज़ है ना, ये असल में होता क्या है कि असल में बंदे निकाले जाते हैं और वो फैसला वहीं का वहीं रहता है और मामले को दूसरी तरफ घुमा दिया जाता है, तनख्वाहों की तरफ, कि जी तनख्वाहें मिल गई तो बस ठीक है जी, मामला ख़त्म हो गया और जो बेरोज़गार हो गए उनका कोई वाली वारिस नहीं होता। अच्छा जी, अगली खबर की तरफ चलते हैं और वो खबर है कि ये जो वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू था, इसका जो स्कैंडल की तहकीकात कर रहे थे प्राइम मिनिस्टर के हुक्म पर एक कमेटी, जिसकी सरबराही वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कर रहे थे। उनके साथ वज़ीर दाखिला तलाल चौधरी भी थे, उनके साथ सेक्रेटरी कैबिनेट भी थे और सेक्रेटरी कॉमर्स भी थे, और उन्होंने बुलाया सारे फ़रीक़ों को, उनको सुना, सीडीए से भी ब्रीफिंग ली। तो कहा यह गया था कि ये कमेटी जो है वो 1 हफ़्ते के अंदर अपनी रिपोर्ट मुरतब करके पेश कर देगी। तो अब ये पता चला है कि इस कमेटी ने अपनी सिफ़ारिशात मुरतब कर ली हैं और रवां हफ़्ते ये सिफ़ारिशात प्राइम मिनिस्टर को पेश कर दी जाएँगी। अच्छा, अब ज़राए ये कहते हैं कि इस कमेटी ने, जो ज़राए का कहना है, मुबैना तौर पे वज़ारत दाखिला और सीडीए के मौक़िफ़ से इत्तफ़ाक़ किया है, ताहम अलाटीज़ के मफ़ादात का तहफ़्फ़ुज़ की सिफ़ारिश की है। तो ये काम तो पहले भी हो रहा था।
پہلے بھی حکومت یہی کہتے ہیں کہ بھئی خالی کریں، سی ڈی اے اور وزارت داخلہ کہتے ہیں کہ بھئی خالی کریں، اور ہم جو یہاں پہ لوگ جنہوں نے یہ فلیٹ وغیرہ خریدے تھے ہم ان کو کمپنسیٹ کر دیتے ہیں۔ یہ کام تو پہلے بھی ہو رہا تھا۔ تو اب اگر کمیٹی نے بھی وہی سفارش کی ہے کہ جی ہم اتفاق کرتے ہیں سی ڈی اے کے موقف سے اور وزارت داخلہ کے موقف سے، اور الاٹیز کے مفادات کا تحفظ کیا جائے، مفادات کا کیا تحفظ کیا جائے گا کہ ان کو کچھ کمپنسیٹ کر دیا جائے گا؟ تو مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ اس ایک ڈیڑھ ہفتے کی پریکٹس کا فائدہ کیا ہوا ہے۔ تو یہ ہم نے آپ کو پیچھے کی کہانی بھی بتانی ہوتی ہے، اس لیے میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا جا رہا ہوں۔ اچھا، تیسری جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب کی ہمشیرہ ہیں عظمیٰ خان صاحبہ، انہوں نے سپریم کورٹ میں ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ چیلنج کیا۔ انہوں نے عمران خان کی ہسپتال منتقلی اور ملاقاتوں وغیرہ کے حوالے سے جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس کیا تھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ کیا تھا کہ عمران خان کے میڈیکل بورڈ کی تشکیل اور ان کے متعلق تمام احکامات یا فیصلے کرنے کا اختیار دے دیا تھا چیف کمشنر اسلام آباد کو۔ تو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے کو اب سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے۔ اب دیکھیں اب سپریم کورٹ اس کو کب سنتی ہے اور اس پہ کب فیصلہ آتا ہے۔ چوتھی جو خبر ہے وہ بھی کچھ اسی قسم کی ہے، اور وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے متعلقہ ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کی ڈائریکٹ نہیں ہے۔ ہوا یہ تھا کہ بشرا بی بی کی جو بیٹی ہیں مبشرہ، انہوں نے ایک پٹیشن فائل کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، یہ درخواست کی تھی کہ جی ان کی والدہ بڑی بیمار ہیں، ان کو طبی سہولیات کی فراہمی کی جائے اور ان کے ساتھ ملاقاتیں کروانے کا حکم جاری کیا جائے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا یہ تھا کہ بجائے اس کے کہ وہ خود کوئی حکم جاری کرتے، انہوں نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو یہ حکم دیا تھا کہ وہ ان کی جو درخواست ہے یہ میڈیکل کی اور ملاقاتوں کی، اس درخواست پر ان کو سنیں اور اس کے بعد اس کے اوپر فیصلہ کریں 2 دن کے اندر۔ تو آج یہ پتہ چلا ہے کہ بشرا بی بی کی جو صاحبزادی ہیں مبشرہ اور بشرا بی بی کی ایک بھابھی ہیں مہر النساء، وہ دونوں آج اڈیالہ جیل گئی تھیں، ان کو بلایا گیا تھا وہاں پر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل سے ان کی ایک ملاقات ہوئی ہے، اور ملاقات اور علاج کی درخواست انہوں نے ان کی خدمت میں پیش کی، اور اس کے بعد ملاقات کے بعد دوپہر کو وہ واپس روانہ ہو گئیں۔ ابھی ان کی ملاقات نہیں ہوئی بشرا بی بی سے، نہ ہی جو سپرنٹینڈنٹ جیل نے ابھی کچھ کوئی تحریری طور پہ کوئی ایسا حکم جاری کیا کہ اس درخواست کے اوپر وہ کیا فیصلہ کر رہے ہیں جو کہ بشرا بی بی کی بیٹی اور بھابھی نے دی ہے۔ اگلی جو خبر ہے وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہے، اور یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں جسٹس خادم حسین سومرو۔ جسٹس خادم حسین سومرو کی عدالت میں جو ایک وکیل ہیں عمران خان صاحب کے، خالد یوسف چودھری، انہوں نے درخواست دائر کی تھی کہ جی وہ متعدد مقدمات میں عمران خان کے وکیل ہیں، اور انہوں نے عمران خان سے وکالت نامہ دستخط کروانا ہوتا ہے، لیکن جیل حکام جو ہیں وہ وکالت نامہ دستخط کروا کر نہیں دیتے۔ اچھا، یہ میں آپ کو بتاؤں، جب کوئی بندہ جیل میں ہوتا ہے نا، تو اس کی طرف سے جب کورٹ میں کوئی پیش ہوتا ہے تو وہ خالی وکالت نامے پہ سائن نہیں ہوتے، کہ بلکہ یہ ہوتا ہے کہ وہ تھرو پراپر چینل وکالت نامہ جاتا ہے، جیل حکام کے تھرو جاتا ہے، وہ پھر اس پہ سائن کرواتے ہیں، پھر ساتھ اپنی تصدیق کرتے ہیں جی ہم نے یہ سائن کروا کے دیا، پھر وہ عدالت میں قابل قبول ہوتا ہے۔ تو وہ انہوں نے کہا کہ جی میں کئی دفعہ گیا ہوں، ہمیں انتظار کروایا جاتا ہے لیکن وکالت نامہ نہیں دیا جاتا۔ اس درخواست کے اوپر آج جسٹس خادم حسین سومرو نے سپرنٹینڈنٹ جیل کو نوٹس جاری کیے ہیں اور 25 مئی تک جواب طلب کر دیا ہے کہ جی بتائیں جی کہ وہ کیوں وکالت نامے کے اوپر دستخط نہیں کرواتے۔ ایک اور خبر، اور وہ بھی بڑی اہم ہے، اور وہ خبر ہے متحدہ عرب امارات سے، یو اے ای سے، کیونکہ جناب یو اے ای سے پاکستانیوں کو نکالنے کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ یقینی طور پہ ایران کو جو پاکستان نے سپورٹ کی اس پر یو اے ای کو بہت غصہ ہے، کیونکہ یو اے ای جو ہے وہ بالکل کھلے عام سرے عام باقاعدہ طور پہ اعلانیہ اسرائیل کا اتحادی ہے، اور اس کو یہ بات بالکل پسند نہیں تھی۔ اچھا، اب چونکہ وہاں پہ کوئی 16-17 لاکھ پاکستانی کام کرتے ہیں، تو انہوں نے آ کر کے پاکستانیوں کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ بیچ میں ہماری حکومت نے بھی کہا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے، وہ ان کو تنگ نہیں کر رہے ہیں۔ اچھا، پہلے یہ تاثر تھا کہ صرف جو ان پاکستانیوں کو نکالا جا رہا ہے جو پاکستانی مسلک کے اعتبار سے شیعہ مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن اب یہ پتہ چلا ہے کہ جناب ایسی بات نہیں ہے، اب نکالنے کے لیے صرف پاکستانی ہونا کافی ہے، آپ شیعہ ہیں یا سنی ہیں، اس سے یو اے ای والوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب وہ مختلف طریقے اختیار کر رہے ہیں، ایک تو نئے ویزے جاری نہیں کر رہے، دوسرا وہ یہ ہے کہ جو ان کے ویزے ختم ہو چکے ہیں ان کو رینیو نہیں کیا جا رہا، اور جو گولڈن ویزا والے ہوتے ہیں ان کی بھی چیکنگ کے لیے انہوں نے الگ کاؤنٹر بنا دیے ہیں۔ حالات وہاں پر کافی خراب ہیں، اور یہ پتہ چلا ہے کہ جی شارجہ جو ہے وہ متحدہ عرب امارات سے الگ ہونے پہ نہ صرف یہ کہ سوچ رہا ہے، بلکہ شاید وہ بہت جلد اعلان بھی کر دے، کیونکہ
جو شارجہ جو ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ رابطے میں ہے. باقی ریاستیں بھی الگ ہو سکتی ہیں کیونکہ متحدہ عرب امارات بنیادی طور پہ ایک حکومت تو ہے، لیکن یہ ہر ریاست کا اپنا ایک الگ الگ حکمران بھی ہے. یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ کوئی فیڈریشن نہیں ہے، یہ کنفیڈریشن ٹائپ کی ایک چیز ہے. تو یہ اب یو اے ای شاید اپنی اس شکل میں نہ رہے، لیکن ایک اور چیز جو ہے وہ بھی پھر ہے کہ جب آپ اسرائیل کا ساتھ دیں گے تو پھر آپ کو اس کا بھی تو جواب آئے گا. تو جواب یہ آ رہا ہے کہ پتہ یہ چلا ہے کہ جو خلیج تعاون کونسل ہے وہ بھی اس چیز پر غور کر رہی ہے کہ متحدہ عرب امارات کو جی سی سی سے نکال دیا جائے، گلف کوآپریشن کونسل سے. تو اگر وہ یا تو ان کو نکال دیں گے تو یا یو اے ای اپنی عزت بچاتے ہوئے خود ہی الگ ہو جائے گا. لیکن اس وقت کوئی بھی جو اسلامی ملک ہے وہ یو اے ای کے ساتھ نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یو اے ای کے معاہدے ہیں اسرائیل کے ساتھ. اس وجہ سے کوئی بھی اسلامی ملک چاہے وہ عربی ہے یا اجمی ہے وہ یو اے ای کے ساتھ اس معاملے کے اوپر نہیں کھڑا ہے. پھر ایک اور خبر ہے، وہ خبر یہ ہے کہ ملک ریاض بیریئر ٹاؤن والے دبئی جا کر بس گئے تھے، اس لیے کہ برطانیہ سے جب وہ انہوں نے 190 ملین پاؤنڈ والا کیس ہوا تھا تو ان کے خلاف منی لانڈرنگ ثابت ہوئی تھی، اور برطانیہ نے انہیں اور ان کی فیملی کو نہ صرف یہ کہ بے دخل کر دیا تھا بلکہ ان کے داخلے پر بھی پابندی عائد کر دی تھی. پاکستان میں چونکہ مفرور اشتاری تھے، یہاں پر وہ آ نہیں سکتے تھے، تو وہ دبئی چلے گئے تھے. دبئی میں جا کر وہ پھر آپ کو پتہ ہے ملک صاحب ہیں تو کاریگر آدمی، انہوں نے وہاں پر ایک اپنا بیریئر ٹاؤن کا ایک نیا منصوبہ در شروع کر دیا، بڑی لوگوں کی انویسٹمنٹ وغیرہ کروائی. یہ سارا معاملہ چل رہا تھا تو ساتھ ہی حکومت پاکستان کوشش کر رہی تھی کہ کسی طریقے سے ملک ریاض کو گرفتار کر کے پاکستان واپس لایا جائے. پاکستان نے انٹرپول سے رابطہ کیا، انٹرپول نے ان کے ریڈ نوٹس جاری کر دیے اور پاکستان نے انٹرپول کو کہا کہ جی آپ ان کو گرفتار کریں. اب ملک صاحب دبئی میں تھے، اب یہ خدشہ تھا کہ ملک ریاض صاحب دبئی سے کہیں آگے فرار ہو جائیں گے. تو کل یہ خبر آئی جو ہم نے اسی ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کی کہ وہاں پہ جو ہے وہ ایک افغان باشندہ جو ہے اس کی بڑی انویسٹمنٹ ہے، اس کو ملک صاحب نے کچھ ان سے اپنی وہاں والے پروجیکٹ پہ کام کروایا اور ان کو پیمنٹس نہیں کی. وہ چونکہ بااثر تھے اور عزیزی نام تھا غالباً اس اخوانی کا، اس نے افغان گورنمنٹ سے کیا کہ ملک ریاض اور ان کے بیٹے کا نام دلوا دیا ای سی ایل میں. ملک ریاض اب جو ہے وہ دبئی سے باہر نہیں نکل سکتے، وہاں پر وہ پھنس گئے ہیں. لیکن ایک تازہ ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ ایک پاکستانی صحافی ہیں، آپ کو پتہ ہے محسن جمیل بیگ صاحب. محسن جمیل بیگ صاحب کے حوالے سے پتہ یہ چلا ہے کہ وہ گزشتہ دنوں حال ہی میں دبئی سے گئے تھے اور وہاں پہ ان کی ملک ریاض سے ملاقات ہوئی. ملک ریاض سے ان کی بڑی پرانی دوستی ہے. تو ملک ریاض صاحب نے یہ کہا ہے کہ جی مجھے تو ابھی تک گرفتاری کا کوئی دباؤ نہیں ہے، نہ مجھے یو اے ای کے حکام نے یا دبئی کے حکام نے کہا ہے کہ جی انٹرپول کے ہم آپ کو حوالے کر دیں گے، نہ ہی انٹرپول نے مجھ سے کوئی رابطہ کیا، نہ ہی پاکستانی حکومت نے مجھ سے کوئی رابطہ کیا ہے. میں تو ادھر بڑے آرام سے بیٹھا ہوں، نوٹسز جاری ہوتے ہیں تو جاری رہیں. دیکھتے ہیں ملک ریاض صاحب اب کتنا عرصہ تک وہاں پر آرام سے بیٹھتے ہیں، کیونکہ وہ تاثر تو یہ دے رہے ہیں کہ وہ وہاں پہ بڑے مزے میں ہیں. اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں جناب، اور اگلی جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے آپ سے عرض کی تھی کہ اب 28ویں ترمیم ہونی ہے. 28ویں ترمیم میں ایک جو 2-3 بڑے نکات اس کے بڑے اہم ہیں. ایک جو این ایف سی ایوارڈ ہے اس میں صوبوں کا ایسا کام کرنا ہے اور وفاق کا صوبوں کا برابر کرنا ہے، اور پیپلز پارٹی اس پہ مان نہیں رہی تھی. پھر کچھ یہ بھی اس کا حصہ تھا کہ جی مزید چھوٹے صوبے بنائے جائیں، اس پہ بھی پیپلز پارٹی نہیں مان رہی. اچھا اب یہ جو معاملہ ہوا تو اب 28ویں ترمیم ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جو ہماری فیڈرل گورنمنٹ ہے، وہ یہ چاہتی ہے کہ یہ آئندہ بجٹ سے پہلے ہو جائے. تو زدائی صاحب آپ کو پتہ ہے سیاستدان آدمی ہیں، کاریگر آدمی ہیں، انہوں نے کہا جی نہیں ایسا تو نہیں ہو سکتا، ہماری تو بھائی سیاست ختم ہو جائے گی، ہمارے تو سندھ میں ہمارا موقف ہی سارا یہ ہے. تو پھر ذرا کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے ایک آف دی ریکارڈ پیشکش کی کہ جناب ٹھیک ہے اگر آپ نے یہ کروانا ہے تو پھر وزیر اعظم بلاول کو بنوا دیں، تو پھر ہم اس پہ غور کرتے ہیں، اس کو ہم کر دیں گے اپروو. کیونکہ آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت ضرورت ہے اور سادہ قانون سازی کے لیے ہوتی ہے سادہ اکثریت ضرورت. سادہ اکثریت تو مسلم لیگ نون کی حکومت کے پاس پیپلز پارٹی کی مدد کے بغیر بھی اس وقت ہے، لیکن 2/3 اکثریت پیپلز پارٹی کے بغیر ممکن نہیں ہے. تو زدائی صاحب نے اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی. اب وہ ہم نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ طاقت کی اپنی ایک زبان ہوتی ہے. یہ بات پھر طاقتوروں کو اتنی پسند تو نہیں آئی. جب وہ پسند نہیں آئی بھائی تو زدائی صاحب نے اپنے پتے لگائے تھے تو آگے سے بھی جواب آنا شروع ہو گیا. جواب غزل وہ یہ جواب آنا شروع ہو گیا کہ برسوں سے جو بند پڑی فائلیں ہیں نیب کے اندر وہ اچانک کھلنا شروع ہو گئی. نیب ہو گئی دوبارہ متحرک. اب وہ رسیاں کھینچی جا رہی ہیں. آپ کو یاد ہوگا میں نے کچھ 4-5 دن پہلے بھی آپ سے ایک خبر آپ کے ساتھ شیئر کی تھی کہ کچھ بندے جو
سندھ گورنمنٹ کے بڑے قریبی ہیں، وہ کچھ لاپتہ سے ہیں چند لوگ، تو یہ بھی ممکن ہے کہ ان سے بھی کوئی ایسی کوئی تفتیش کی جا رہی ہو، کوئی انکوائری کی جا رہی ہو. تو ابھی ایک کافی ساری فائلیں اس وقت کھل رہی ہیں. میں آپ کے سامنے مثال کے طور پہ ایک کیس رکھ دیتا ہوں جو کہ اچانک کھول کے اس کے اوپر بڑی پیش رفت بھی اچانک ہو گئی ہے. نیب کے کام کرنے کا طریقہ ایف آئی اے سے یا پولیس سے یا کسی بھی اور پروسیکیوٹنگ ایجنسی سے تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہوتا ہے. نیب میں ایک کیس کے مختلف مراحل ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے کمپلینٹ، پہلے آتی ہے کمپلینٹ، اس کے اوپر وہ کام کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ انکوائری کے قابل ہے تو پھر اس پہ شروع کرتے ہیں انکوائری. پھر اگر وہ سمجھتے ہیں کہ انکوائری کے اندر کوئی ایسی چیزیں سامنے آئی ہیں تو پھر وہ بورڈ سے لیتے ہیں منظوری، ایگزیکٹو بورڈ سے، اور پھر اس کی باقاعدہ انویسٹیگیشن شروع کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد باقاعدہ مقدمہ درج کر کے گرفتاریاں بھی شروع ہو جاتی ہیں. تو ایک کیس تھا جو برسوں سے بند فائل پڑی ہوئی تھی، تقریباً 2002 سے، آپ یہاں سے اندازہ کر لیں. یہ تھا کہ یہ جی ایک معاملہ ہے، یہ لیاری ایکسپریس وے کی تعمیر کا معاملہ ہے. اس میں کئی بستیاں متاثر ہوئی تھیں اور مکینوں کو جو وہاں پہ رہ رہے تھے ان کو متبادل جگہ پہ بسانا تھا. وفاقی اور صوبائی حکومت نے مشترکہ فنڈز بھی اس حوالے سے مبینہ طور پہ ذرائع کے مطابق ایلوکیٹ کر دیے تھے. اب بھاری ری سیٹلمنٹ کی جا رہی تھی، یہ منصوبہ تھا. بیچ میں پھر کچھ خبریں اور آنی شروع ہو گئی، الزامات آنے شروع ہو گئے، جی چائنا کٹنگ ہو گئی. پھر اسپتال کی جگہ، پارک کی جگہ، اسکول کی جگہ، اس کے لیے جو مختص اراضیاں تھیں ان کو بھی پلاٹوں میں بدل دیا گیا، اور آؤٹ سائڈر جن کا جو لیاری ایکسپریس وے کے متاثرین نہیں تھے ان کو وہ فروخت کر دی گئی مبینہ طور پہ. اب پھر نیب نے مارے چھاپے اور وہاں سے کو تقریباً 3000 کے قریب فائلیں قبضے میں لے لی. اب ذرائع کا یہ دعویٰ ہے مبینہ طور پہ 65% جو الاٹمنٹ ہے وہ الاٹمنٹ ہی جعلی ہے. 8 ارب روپے کی مبینہ بے ضابطگیاں بھی ہے. اس میں بڑی اہم شخصیات جو ہے وہ اس انکوائری کے اندر رکاوٹ بنی ہوئی تھی. تو اب وہ بنی رہی تھی 2002 سے لے کے 2026 تک، لیکن جب پھر کام کرنا چاہیں تو پھر ہو جاتا ہے. پھر اچانک یہ ہوا کہ نیب نے راستہ نکال لیا اور 6 لوگوں کے نام مبینہ طور پہ ECL میں ڈال دیے گئے، اور پھر ایگزیکٹو بورڈ کو آگاہ کیا گیا کہ جی ہم نے وہ انکوائری مکمل کر لی ہے، اب ہم نے اس کو باقاعدہ انویسٹیگیشن کرنا ہے. تو نیب کے ایگزیکٹو بورڈ نے باقاعدہ انویسٹیگیشن کی منظوری دے دی ہے. اب یہ گرفتاریوں سمیت کوئی بھی قانونی کارروائی کر سکیں گے، اس کی منظوری دے دی. اور ساتھ ہی یہ جو نیب کی ٹیم ہے اس نے یہ جو 8 ارب روپے کی جو مبینہ طور پہ گڑبڑ ہے اس کی ایک الگ سے انکوائری کی درخواست بھی کر دی ہے نیب کے ایگزیکٹو بورڈ سے. یہ ایک کیس ہے، اس طرح کے کافی ساری فائلیں اس وقت کھل گئی ہیں. تو جب یہ فائلیں کھلی ہیں تو مچ گئی ہے کھلبلی. اب جب کھلبلی ہے تو بھائی اس وقت یہاں پہ شروع ہوگی ایک بڑی کلاسک سیاست جو صحیح سے کہتے ہیں پاور پالیٹکس، کہ ادھر سے طاقتوروں نے وہ کروانا تھا، جی ٹھیک ہے جی یہ ترمیم کرنی ہے، انہوں نے کہا اچھا کرنی ہے، ساڑھے منڈے نے وزیر اعظم لا دو. نہیں، اوکے. اچانک کیا ہوتا ہے کہ پیپلز پارٹی جا کر بیٹھ جاتی پی ٹی آئی کے پاس. آپ کو یاد ہوگا کل یا پرسوں ایک ملاقات ہوئی تھی، اسد کیسر، فیصل کریم کنڈی وغیرہ، یہ سارے ہم بھی سوچ رہے تھے یار یہ کیا چکر ہے، یہ چکر تھا اس کے پیچھے. اب وہ ایسی بھی خبریں ہیں نہیں چلوائی جا رہی ہیں کہ جناب پیپلز پارٹی کو آفر کر رہی ہے اسد کیسر کو وزیر اعظم بنا دیتے ہیں. مطلب یہ ایک داؤ پیچ ہے نا سارے سیاسی. اچھا یہ معاملہ جب ہوتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر اب جو طاقتور ہیں اور صدر زرداری صاحب آپ آمنے سامنے آ گئے، پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ آمنے سامنے آ گئے، جناب ایک فیس آف ہو گیا. اب اس ساری گیم کے اندر کون کیا کر رہا ہے؟ پی ٹی آئی اپنے کارڈز کھیل رہی ہے کہ اچھا یار ہو سکتا ہے ہمارا کوئی داؤ لگ جائے، کوئی پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر ہم کوئی اس حکومت کا کچھ بگاڑ لیں. پیپلز پارٹی بھی یہی دکھانا چاہ رہی ہے کہ ہم یہ کر سکتے ہیں. ایک تو ہم 28ویں ترمیم نہیں ہونے دیں گے، دوسرا یہ کہ ہم حکومت سے بگڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب اس کے بیچ میں نواز شریف صاحب بھی آپ کو پتا ہے وہ بھی ایک بڑے سیزن پولیٹیشین ہیں. انہوں نے اچانک ایک فیصلہ کیا، انہوں نے مسلم لیگ نون کے کچھ سینئر لوگ جو ہیں جو الیکشن ہار گئے تھے یا وہ باہر بیٹھے ہوئے تھے اس لیے کہ ماضی میں جو پرانی اسٹیبلشمنٹ تھی یا اس سے پچھلی جو اسٹیبلشمنٹ تھی 2-3 اسٹیبلشمنٹس ان لوگوں سے ناراض رہتی تھی، تو مسلم لیگ نون نے ان لوگوں کو سائڈ پہ کر دیا تھا کہ اچھا یار کیا ضرورت ہے کسی کی ناراضگی مول لینے کی. پرویز رشید صاحب کو بھی سائڈ پہ بٹھایا تھا، خرم دستگیر صاحب بھی الیکشن ہار گئے تھے، وہ بھی سائڈ پہ بیٹھ گئے تھے، اور اس طرح کے لوگ بہت سارے ہیں. اب پتہ یہ چلا کہ نواز شریف صاحب نے ان تمام پرانے ساتھیوں سے کر لیے رابطے اور یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کو بھی مختلف لیول پر کابینہ میں لے لیا جائے. اب کابینہ میں الیکشن جیت کے تو بندہ آتا ہی ہے نا، ادروائز بھی آپ کو پتا مشیر، معاون خصوصی وغیرہ وغیرہ تو کام ہو ہی جاتا ہے.
تو انہوں نے کہا کہ اچھا یار جب ہم اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ ہر کام کر رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو ہم سے کوئی شکایت نہیں، تو یہ ہمارے بندے کیوں باہر بیٹھے رہ جائیں، ہم ان کو بھی واپس انٹر کرتے ہیں، دوبارہ گیم میں ان کرتے ہیں۔ تو نواز شریف صاحب اپنے پرانے ساتھیوں کو دوبارہ گیم میں ان کر رہے ہیں۔ زرداری صاحب 28ویں ترمیم کے لیے انہوں نے اپنے پتے لگائے ہوئے کہ جی میرے بیٹے کو پرائم منسٹر بناؤ تو تب منظور ہوگی، اگر نہیں بناؤ گے تو ہم یہ دیکھیں ہم تو پی ٹی آئی سے بھی جا کے مل سکتے ہیں۔ تو بڑی کلاسک قسم کی سیاست چل رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرف پلڑا جاتا ہے۔ پاکستان کا ریکارڈ تو یہ کہ بھائی جس طرف طاقت ہوتی ہے پلڑا ادھر کو ہی جھکتا ہے۔ تو لگتا تو ایسے ہی کہ اس میں آخری فتح جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ہوگی، لیکن بیچ میں اس کے کوئی درمیانی راستہ نکالا جاتا ہے تو وہ کیا نکالا جاتا ہے، یہ بڑے دلچسپ سوال ہے۔ اچھا، مراد سعید صاحب کی اچانک انٹری ہوئی ہے سوشل میڈیا کے تھرو۔ مراد سعید کی کیوں انٹری ہوئی ہے؟ جو انہوں نے باتیں کی ہیں ان کے پیچھے اصل میں کہانی کیا ہے؟ جیسے میں نے آپ کو اس پوری سٹوری کا بتایا نا کہ اس کے سامنے کیا اور پیچھے کیا ہے، اس طرح اس کے اوپر بھی بات کریں گے، لیکن وہ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں، یہ بہت لمبا ہو جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔